یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین کربل تو پیا لکھتا ہوں وقت نیا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا کربل تو پیا پیتے ماما داس جد سوا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا پیا لکھتا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا لگی نظر گئی اجڑی تیرے یوسف سانی کو رسم بھی شادی دی میں کی تھی ادا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا کربل کو پیا لکھتا ہوں وقت نیا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا کربل کو پیا لکھتا ہوں وقت نیا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا قاسم دا جو نہیں لکھیا کوبن رابڑا بیٹھا وہ سہرے سجا بیٹھا وہ شگن منا بیٹھا تیری بھین دے ہتھا دے ہوں رنگ ہنا کوئی نہیں خود پاوے بھائی تو دعا میں دی کوئی اور دعا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا کربل کو پیا لکھتا ہوں وقت نیا کوئی نہیں بیا کیا میں لکھا کربل کو پیا لکھتا ہوں وقت نیا کوئی نہیں بیا حسین حسین
حسین. چراغ جلتا رہا چراغ جلتا رہا, جو قافلہ تھا رواں وہ قافلہ ہے رواں. سفر بنو کے سنا سنا کے ساتھ عزاں, گرید سر کی صدائیں فضا میں پھیل گئیں. دریچوں آنگن و گلیوں میں تپتے صحرا سے, زمین و عرش خلاؤں سے اور فضاؤں سے, دنوں میں رات میں جنگل میں کوہ ساروں سے صدائیں آنے لگی. اشہد ان لا الہ الا اللہ. سنا کی نوک پہ سبحان ربی اللہ لا, پکارا کلمہ توحید بھی جزاک اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نوک کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نوک کے سنا لا الہ اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نوح کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ. حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے, حسین کلمہ توحید کی حیات بھی ہے, حسین رمز خدا بھی خدا صفات بھی ہے, حسین بارہ اماموں کی کائنات بھی ہے. حسین سے ہے آیا حسین سے حسین سے ہے آیا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نوح کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, وہ گود فاطمہ زہرا کی ہو کے ریگ تپا, وہ سہنے کعبہ ہو پشت رسول یا کے سنا. فضائے جنگ ہو یا ہو پیام امن و امان, نہ دیکھے تیر نہ تلوار گر ہو حکم ازاں. حسین کا ہے بیان جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نوح کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, حسین والوں کی پہچان ہے عزاداری, حسین والوں کی تو جان ہے عزاداری, حسین والوں کا ایمان ہے عزاداری, حسین والوں کا اعلان ہے عزاداری. حسینیت کی زبان حسینیت کی زبان لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نوح کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, وسیع ہے کرب و بلا تو کوئی جواز بھی ہے, لٹا ہے گلشن زہرا تو کوئی راز بھی ہے. یہ راز وہ ہے کہ خالق کو اس پہ ناز بھی ہے, برائے ناز 72 کی وہ نماز بھی ہے. اسی کا سر نہال لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ, خطیب نوح کے سنا لا الہ الا اللہ. جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ. نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم, نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم, نماز حسن شرافت ہے انبیاء کی قسم, نماز قصہ وحدت ہے کبریا کی قسم. نماز خیر عمل کی طرف بلاتی ہے, نماز عشق خدا کا ہنر سکھاتی ہے, نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے, نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے. یہی نماز گناہوں سے بھی بچاتی ہے, نماز قبر تلک ساتھ ساتھ جاتی ہے. اللہ
نماز وہ ہے جو فاقوں میں مصطفیٰ نے پڑھی، جگہ کے اپنے ہی قاتل کو مرتضیٰ نے پڑھی، جو چکیوں کی مشقت میں فاطمہ نے پڑھی، گلے لگا کے زہر کو جو مشتبہ نے پڑھی، جو چاہتا ہے کہ عظمت نماز کی دیکھے، میرے حسین کا وہ سجدہ آخری دیکھے، پڑھی نماز جو عابد نے پشت ناقا پر، ادا کیا جسے باقر نے سختیاں سہ کر، بیاں کیا جسے جعفر نے برسرے منبر، رکوع میں برسو رہے جس کے کاظم مضطر، رضا نے لب پہ سری رضا سجا کے پڑھی، تقی نے تقوی ابو طالبی بتا کے پڑھی، نقی نے نخوت باطل مٹا مٹا کے پڑھی، اور عسکری نے خبر آخری سنا کے پڑھی، پسے نماز مصلی پہ رو رہا ہے کوئی، امام عصر ہے اور حجت خدا ہے وہی، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، وہ خیمہ گاہ وہ سیدانیاں وہ ذکر خدا، جہاں مصلی پہ زینب رباب اور فضہ، حسن کی بیوہ رقیہ سکینہ کا سجدہ، تمام بیویاں کرتی تھی صرف ایک دعا، میرے خدا ہمیں منظور کہتے آپ رہے، حسین اپنے ارادوں میں کامیاب رہے، صدائے تشنا لوا سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ۔